آپ جنازے پہ آئے ہیں ممتاز حسین قادری شہید صاحب کے، اور اتنی عوام ہے کہ بتا نہیں سکتے، لیاقت باغ میں تو جا نہیں سکتے ابھی، اور بہت عوام ہے آلموسٹ، سب بنا لیں بھائیوں، جنازہ پڑھنے ادھر آ جائیں، اس وقت جنازے کی صف لیاقت باغ سے لے کے اور وارث خان تک تقریباً یہ 1 کلومیٹر کا ایریا ہے، ادھر تک صفیں بنی ہوئی ہیں، زیادہ خراب تو نہیں ہو گیا۔